تئی سفر بمقام مرید سید مستجاب شاہ صاحب کے ذریعے انتظام بہت بڑی سالانہ مجلس علماء کا انعقاد ہوگا جس میں پاکستان کے نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے 10 نومبر 2023 بروز جمعہ زری پاک میں مجلس ادا ہوگی برائے سال ثواب چوکی میر خان جس میں سید عام صابر بیل سید مرتضی شگوٹے والے سید توقیر شاہ رتوال شمس لوہار ساجد کوہر صاحب اور دیگر حضرات خطاب فرمائیں گے برخہ 7 اور 8 اکتوبر بمقام تلگنگ سید صابر حسین انصاری مرحوم و مغفور کے زیر انتظام دو روزہ سالانہ مجالس ادا تلگنگ میں منعقد ہوں گی جس میں پاکستان کے نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے اب میں ملتمس ہوں وکیل آل محمد وکیل ولایت علی محقق کے دورہ شہنشاہ فضائل و مصائب جناب قبلہ سید غیور صابر پہ اور ان کے بعد ذاکر چودھری اعجاز سنجھنوی صاحب اور آخر میں جناب بھائی عمران عباس قمی صاحب خطاب فرمائیں بھائیوں میں سید ہوں میرا نوجوان بھائی ہے شہید دے گئے 15 ربیع کو مجلس پیا کرے نا سید والا بڑا دور دا سفر کرتے ہیں یہاں دوارا مہمان مولا دے ذکر دی نیاز گنا نیا خمس میں تیاگ سمے تے میں اگلی فندا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا شدید القوا یا شدید المحال یا عزیز یا عزیز یا عزیز ذلت و عظمت کا جمیع خلقک فاکفنی شر خلقک یا محسن یا مجمل یا منعم یا مفزن یا لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین فاستجبنا لك ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین بحق یاسین والقرآن الحکیم وبحق طٰہٰ والقرآن العظیم یا من یقدر علی حوائج السائلین یا من یعلم ما فی الضمیر یا منفس عن المکروبین یا مفرج عن المغمومین یا راحم الشیخ الکبیر یا رازق الطفل الصغیر یا من لا یحتاج الی التفسیر صلی علی محمد و آل محمد الہی مجلس اعضاء قبول فرما چاچے یعقوب حسین دے مالک درجات بلند فرما خاندان دے مرحومین دے درجات بلند فرما میرے ویران دی زندگی دراز فرما اتفاق و اتحاد نصیب فرما دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما جو حاضر ہیں سارا نے نیکا جان پوری امام العصر دا خونِ ظہور اللہم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم کیمرے تو اگے آ جاوا میرے بیٹھے ہو پیچھے یہ جگہ خالی پہ یہ مہربانی کرو اگے آ جاوا بڑی مہربانی ہے تھوڑا کیا پڑھنے زیادہ کوئی نہیں پڑھنا جڑا پڑھنے کٹھے دیوا ہوا مہربانی کرو ابا تو نہ آ پیچھے بیٹھے ہو کیمرے تو اگے آؤ 5 فٹ اگے آ جاؤ مہربانی کرو أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للكافرين والمنافقين السلام والسلام
الصلوات اس تو بہتر صلوات پڑھ سکتے ہو تسان دے پڑھو سکتے سید السفلاء المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد صلى سجاد لا نہیں سکا میرے مان نسا ہے جو میرا نقصان کے رکھے سیادہ میرے نال بھیج
میں وینا بھیڑ سکینہ دی کر قبر دے میں حد ودے سا لہا کے سن میں دونی اب کول نہ سنا وہ تو میری علانی دے گی تسا حاضر ناظر دا عقیدہ رکھ کے مجلس ایک بیٹھے ہو حاضر ناظر دا عقیدہ رکھ کے میں ایک جملے وضاحت کرنا چاہنا تو جنا چاون لگے نا سجاد دے سینے تو تحیق بندے کول نہ چاہنا چار رلن انہیں تو کھٹائے ایک لمحے تو کھٹائے کہ سید ذوالفقار ادھر نقوی کراچی والے جڑے فوت ہو گئے انہوں نے جملے انہیں کول میں سنا آئی ایک لمحے تو کھٹایا نے بے لمحے کرتا چایا نے ڈٹھا نے سجاد دے سینے تے گوشت کوئے سینے والی ہڈی باکر دے بابے دی نہ لینا دی چاون والے چار ہیں تے ہنڈاون والا ایک جڑا 1600 میل دے سفر چ توک چھا کے ٹٹا رہے وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا نام بی بی کا جو لوگوں نے پکارا ہو سنا کی نوک پہ رو پڑے پھر مولا حسین پھر سکینہ کو کسی شخص نے مارا شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا وہ شام میں سجاد کی آنکھوں سے بہ گیا ہر شہید بھی بھکاری بہ کہہ کرنے لے ہر شہید کی مقتل ہی کی سجاد دیا کتنی ہیں ضروری نہیں جنہاں میک تے مورت کے لاکھے رہے جنہاں دل اس قبر حسین میں حضات کے لاکھے سجاد دی کوئی ایک مقتل ہے یہ فرشتہ ہی ہے نا یزید دیا تے فرشتہ ہی ہے تے قیدیاں دے نام دے نال سن مبارک میں لکھا ہویا سجاد دے نام دے اگے لکھا ہویا علی ابن حسین 24 سال یہ ڈر گیا پتہ نہیں کون ہے شاید وہ ادھے ڈرتا تھا کتنا سید سجاد سے یزید بیمار کو نہ رکھ سکا زنجیر کے بغیر زنجیر ٹوٹ جائے گی کہتے یا علی دربار دیکھ لے گا کہ مختار کون ہے عابد کا وہ جلال تھا دربار شام میں یزید پوچھتا رہا بیمار کا فرشتہین ادھے شمر تو سن میرے نال انصاف نہیں کیتا تو ان کر بلائے 6 مہینہ دے علی تو خطرہ میرے 24 سال دا علی لے کے آئے حاضر ناظر دا عقیدہ رکھ کے بیٹھے ہیں جملہ سنے شمر ادھے میں مار دینا میں سجاد ہوں مار دینا یہ پچھلے دن برسی گزری ہے ایک سندہ عظیم نو خان نہیں حب علی برسی خان نہیں قصیدہ خان نہیں نوہ خان نہیں اس میں نوہ کہا سا نوہ چی مسائب لکھ دیں ہیں میں کہ کوئی سنا اس حیدر آباد سندھ بے کے ایلینہ میں نے سنوائی ہیں میں تیرے دل کے لکھنا چاہنا شمر آدھے میں مار دینا سجاد ہوں یزید آدھے تلوار دینا لی کنا مارو یہ غیرت دا بھی مارے تلوار دینا لی کنا مارو یہ غیرت دا بیمارے یزید آدھے ہی کو قدم قدم تے مارنا ہے ان دماغ ان او بازا قدم قدم تے مارنا ہے ان دماغ ان او بازار دا پنت یہ تو نہیں اللہ کشمیر دے کافل آئی انہیں بزار شام بھی چلوہ پڑا آئی میری سماعت محفوظ ہو گیا بازار دا پنت کوئی سوکھا ہے کچھ بھیڑ بازار مہاری تو اے اومے لے دا مر گیا ہاں جڑا لتھی ائی سین سواری اے اومے لے دا مر گیا ہاں جڑا لتھی ائی سین سواری سجاد جی امام کھڑا رسے دے اما قیدا چھٹ گئی قیدا چھٹ گئی
میری شہنہ دیا سجاد یزید نو آت سال ہو گئے میں نو میں تے تینوں قدر ہی آکھا جو سن چھت پوا تیرا زندان تھک گیا تیرے لوگ تھک گئے اگر پہلی گل تے میں تیری کہہ دینا میں اون دی رضا دی کر تو کون انہوں نے میں نو قید کرنا لیا ایویں شام نہ چھوڑے سن میرے مطالبے اما کیڑے بی بی آ دیے ہوں کو آگ میں کون کر آج کے رو آنے میں سیاہ کپڑے پیس سیاہ لباس کیا سہن دا سیاہ لباس کوئی نا یہ وہ سہن ہے جائے اپنی شادی جو ہی کالا جو رہتا پتہ حسین ہم کو لباس سیاہ لیکن پرسے نہیں ملے ہیں تو لباس ترنگ تبدیل ہوگی تو مکان دے مناوے تو پبندی نہ ہوئے میں بھرا دی مکان چلے سا رہ جاڑے یا دار جاڑے دار اور ہجارہ مکان اتے بے کہ میری سینڈ مکان جلیندی رہی جو در جو عورت آئیاں شام دے بارو ستر یا سو عورت جنہوں پتہ لگے جو ولی بہنی ہے ایک چٹے سارا دی عورت سپاہی دا موڑا علاقے آدھی پتر سپاہی آج شام اچھ وطر آج شے وقت کوئی نوے شریف اجڑ دے اما اجڑا کوئی نہیں جڑی اجڑ کے آئی ہی ولی بہنی میرا پتر سا مکان نے ہونے ہیں بیٹی کہتا ہے اما وہ دار رہ جا رہا میرا پتر سا ویکھا ہویا نہیں سپاہی آدھے نشانی ہے کوئے تو دو پیو پتر مکانی کھڑے ہو سکے صرف عورت دی میرا پتر محلہ ہے ڈھیر سارے پیو تو ڈھیر سارے پتر واضح نشانی ہے سپاہی آدھے ہو کے دسا پتر پانی رو سی پیو رت ہو سکے میری ذاکر نے استاد شہید ریاض حسین شاہ مول صاحب میرے استاد بروں پر دین ستر یا سو عورت آخری زندان دے درتے بی بی بیٹھی آئی مٹی دے میری سین نے تلیاں زمین تے لگیئے کھڑیاں ہوئی عورتوں نے کیا یہ خالی جو آئی ہیں ہو پتھر مک گئے بی بی اسی پتھر بارنے ہوئی ہیں اسد نو مکان دے ہونا یقینا جڑے بہ گئے ہو مکان واسطے بہ گئے ہو نا معظوم نے فرمانے کل عمل مومن فی ذکر اللہ فہو فی الصلاۃ مومن جب ہمارے ذکر میں ہوتا ہے وہ سمجھو نماز میں مکان واسطے بیٹھے ہو نا میں جے بھی چالی چالی حدیث کٹھی پڑھی ہے مکانی دی عظمت ہے عزادار دی عظمت ہے سمندر دی جھاگا برابر گناہ ہوئے مکوین ایک ہے حسین کرن نال اور اے جڑا رشتہ ہے نا اے محبت والا نہیں اے مودت والا زمانہ لے آوے کوئی مثال ہے کل دی گل ہے کوئی تے پنجابی امام برگاہ وچ ایک زہر فوت ہویا ہارٹ اٹیک نال انہاں غسل دی تے کفن کو ہے انہاں نال ایک مارے صحیح دی ماں ایمبولینس کوئی تے کھڑی ائی انہاں کے پتر دی ڈیڈ باڈی ایمبولینس وچ بیٹھ کے جا اس میں آ کے ایمبولینس بھیج چھوڑو میں کو حسین سب میں کربلا ویسا تو یار پتر کیا ماما پترا دیا لاشاں چھوڑ دیتی ہیں اے حسین نہیں چھوڑا انشاءاللہ مات عملی عطا کرے تیرے پہاڑ نو ملی ہوئی ہے جی میں مکان مسائب جی ساری کچھین ہوئے انشاءاللہ تیرے نصیب را دیتا ہے یہ جوان وستے ہمیں جیڑے سونا ہے حسین کردن میں کتھائیں اتنے نہیں پڑھے پھر سمندر میں جھاگا برابر کو نامو کوئنن ہر عمل دے ثواب دی حد مقرر ہے حسین دے رون دے ثواب دی حد مقرر کوئی نہیں کتھائیں یہ لکھا ہوئے حسین تے دٹھی ہوئی ہن دے قطرہ جہنم وچ ڈھاوے جہنم دی اگ بجھا دے سی اس تو وڈا حوالہ مینوں بھکاری بہ کے بیان کرن والے کوئی نہیں ملا جے نبی بی آکھے نا پتھر مک گئے ہیں شام دی عورت دی پتھر مارنے آئیاں مکان لے ہون آئیاں ہیں کھڑیاں ہوئیاں عورتاں تو دیکھ کے آدھی ود بھاویں مارے ہاویں میں معاف شام دی عورت بھی آدھی بی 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 دست سینا کہیں مارے تیرے حسین کو
کہ بی بی آدھئے یہ لفظ سیدنا حسین شاہ رضی اللہ علیہ میرے ساتھ سے ابن کا لفظ میری سین فرمایا جیڑے بھی تھکے ہم نا انہیں چوجے دا حق ہا وہ میرے حسین سے بات ہے شام دی عورت ہے بی بی زخم یہ نہ کہہ رہا ہوئے چھٹو ہیں دے تیرا خون نہیں پیا بی بی آنی ہے شام دی عورتاں بابے دی زینت جو میں ہم تو بابے دی بدلے بھی میں دیتے بی بی آج یہ حالت ہے موقع تے کیا حالت نہیں گھڑا صاحب عرب کیا دیئے موقع تے پانچ منٹ بعد میں سجاد کو نہ سنا تھا سجاد میں نہ سنا تھا کتاؤں میں وین شروع کروں ہاں شام دی عورت ہے بی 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 اپنی واپسی تک کوئی کام تو سارے ذمہ نہیں بی بی آدھی شام دی امبانیا ہانچ بڑا ہے نکلے تو موہ نہیں نا شام دی امبانیا اس تو بڑا مسائل بھی کوئی نہیں آ دیا بس
سالی میں شام تھی آیا زیارت کریں پچھلے سال جنوری مہینہ 2022 میں شام تھی آیا اس ویلے کرونا ٹیسٹ تھی نے آئے جنہ دے نام اکیلا ویا انہوں نے ہاکن دے آئے میں ہوتل ہی پہنچا سرکو دے دے سیدہ دنوڑا بیٹھا میں کہ کیوں رونا ہے ارے پنجاب بندے دی لسٹ ہی سات بندے دا نام نکلا چار مرد تے عورت میں کہ تیرا نام نکلا ہے ارے نہیں میں آکھ تے وقت کیوں رونا ہے میں نوں نے کہ ارے سید میں کلا نا میری بھی نال شرکے کمپنی آلا بشیر مہاری بشیر پچھا کن وجنا پہلے ماما نے جواب دئیے بڑا چہلم روندا ہے تیجے ماما نے چوڑا ہے میری ہر شے تھئی رہ گئی بشیر کو کوئی راہ نہیں جیڑا میری دھی دی قبر تے وجنا حسین دی دھی دی قبر والے پاسے جڑے شام دے او بیٹھے ہو شام دے لوار بیٹھے ہو کتنا گریا ہوندے شام وچ بی بی دی مزار تے کتنا گریا ہوندے اتنا کتھے ہی نہیں ہوندا میں نہ قبر حسین تے چاچا اتنا نہیں ہوندا جتنا حسین دی دھی کول اے چھوٹے بچن دی عادت اے فیملی نال جاؤ نہ کدی گڈی چ بچہ جلدی کرے نہ ا جاؤ ماں میں گھر آ او میرے تائے دے گھر آ وہ میرے چاچے دا گھر اٹھ ٹر دے ودی باکر اشارہ کیتا ہے میری پھپھی دی قبر آ گئی اجے اٹھ گوریاں نے لائیاں جو رباب لہ پئی ایویں قبر دے نیک یادیاں جان پھرا دل ور کھل گئے ادی اکی ماں چاچے سارا جڑا ٹکڑا تو بچ گیا دوجے نمبر تے ایک بی بی آئی چولی کٹا ہویا سر تواری معرفت امتحان گھلنا چاہنا نہ ماں دا نہ چاہنے نہ پتر دا سرا لکاب لہ گئے
ਰਵੀ ਰਾਤ ਵੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਜਾਣ ਮੌਲਾ ਸਾਡੇ ਚਾਚੇ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਸਕੁਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ ਅਕਬਰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਕਮਿਓ ਜੀਆਂ ਕੀਤਾ ਕਬਰ ਰਟੇ ਹਲ ਗਈ ਜਿਹੜੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਬਾਸ ਦਾ ਹਰਾਮ اج سفر دی کیا ہے 14 ایک قدیمی مجلس سے میں چھوٹ ذاکری شروع کی دی ائی تے مجلس سننا پتہ نہیں کدا تو ہے کوئی اے دے ابارے آوے بخاریاں آوے جی دیارے پہلے چھ لمکا چھوڑا وے بھیڑ کی تے سال با مشک پانی دی کتھی اے اسرار دی قبر تے رکھ کے آ دیے اٹھ جاوے اسرار جانی پھیڑ بھیجی آئی پانی ماں دے ہتھ پانی پیوے ہا منہ چلڑ دیکھی رکھ دیکھے دسو میں قرب دے سکینہ کن گئی بی بی آدیے پین پین پی آدیے تھی تا پیغام سونا تھی پی آدیے آوی لپی آنی تیدا سینا مار دا حش میرے کمینا شام تک میں بابا سوئی